Anuman yung ganun eh, siyam si maghinabap si Kimang siya. Yan, sige pa. Siya. Ito. رب سے قرب کرے غریباں سے فاصلہ یس رب سے قرب کرے غریباں سے فاصلہ رے زینب پکاری گھر میں نہ صورت دکھاؤں گی میں تو نبی کے قبر پہ پر سے کھو جاؤں پکارے گھر میں نہ صورت دکھاؤں گے میں تو نبی کے قبر پہ پر سے کو جاؤں گی سب نے کہا قبول ہے بنت مرتضی او قبر نبی پہ قافلہ روتا ہوا چلا زینب نے باب روضہ پہ جا کر یہ دی صدا اٹھو لہب سے سو چکے ختم انبیاء ارے حضرت کے لگتے دل کے آزادار آئے ہیں نانا تیرے نوازے کے زوار تیرے نوازے کے زوار آئے ہیں میں تحفے ماریا سے بہت ساتھ لائی ہوں پر پھولے با سے سید خوش ساتھ لائی ہوں پر بازو پہ نیل رسی کے میں ساتھ لائی ہوں اور نادار تھی سفر سے یہ سوات لائی ہوں اے دور از وطن شہیدوں کی پوشاک پاک ہے کچھ ابن بطرا کی تربت کی خاک ہے کچھ ابن بطرا کی تربت کی خاک ہے اور ایک تحفہ تو شبیہ پیغمبر کا داغ ہے ایک ہدیہ چھ مہینے کے اصغر کا داغ ہے ارے کیا کیا دکھاؤں نظر بہتر کا داغ ہے اور سوغات سب سے عمدہ برادر کا داغ ہے ارے ستر دو تن کو پیٹ کے کرتا صغیر کا تعویذ قبر پاک پہ پھیلا کے رکھ دیا ایک دفعہ میرے مادری نے جو کیا لے کر بنائے کرتے کی بولی بسد بکا ارے گستاخیاں نہیں یہ مناسب غلام کو اصغر سلام تو کرو
سلام تو کرو خیر اللہ نام کو, آنکھوں سے قبر پا کے پیغمبر لگا تو لو, ننی سی انگلی پیر سے عارت اٹھا تو لو, اس کم سینی میں دکھ جو سہے ہیں سنا تو لو, اور نانا کو زخم تیرے سے تمتا دیکھا تو لو, ارے مرقد میں بھی نا چین سے ہم سونے پائے ہیں, نانا تمہارے قبر پہ فریاد آئے ہیں, اور کچھ تحفے نانا جان کو تو کربلا کا دو, کچھ تحفے نا, ارے مرقد میں بھی نا چین سے ہم سونے پائے ہیں, نانا تمہارے قبر پہ فریاد لائے ہیں, اور نانا سے کہہ دو میں پھری بل میں میرے دا, کہہ دو کے بازو, کہہ دو کے بازو دو تارے مشکل کو شا باندھا, نانا سے کہہ دو شہ کو کفن بھی نہیں ملا, اور کہہ دو کہ لاشا باپ کا پامال ہو گیا, ارے نانا سے کہہ دو پالے سکینا بھی مر گئے, نانا بابا کے سر پہ جان فدا اپنی کر گئی, ارے نانا سے کہہ دو پالے سکینا بھی مر گئے, بابا کے سر پہ جان فدا اپنی کر گئی, ہے کربلائیوں کا مدینے